अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। आलमी मालियाती इदारे IMF के पाकिस्तान मिशन के नए सरबराह पाकिस्तान के 2 रोज़ा दौरे पर मंगल को इस्लामाबाद पहुंचे हैं, जहां वो पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना और दीगर ओहदेदारों से मुलाकात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिंध से मुबैना तौर पर अगवा होने वाली 2 हिंदू बहनों को वज़ारत इंसानी हुकूक की तहवील में देते हुए वफाक से वज़ीर आज़म के हुक्म पर की जाने वाली मामले की तहक़ीक़ात की रिपोर्ट तलब कर ली है। बलूचिस्तान में 2 मुख्तलिफ वाक़यात में 4 खुदकुश हमलावरों समेत 5 अफराद हलाक हो गए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तिब्बी बुनियादों पर ज़मानत की दरख्वास्त मंजूर करते हुए 6 हफ्तों के लिए सज़ा मुअत्तल कर दी है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का 2 रोज़ा ट्रेन मार्च कराची से शुरू हो गया है। इन खबरों की तफसीली रिपोर्ट भी कुछ देर में आपके लिए पेश की जाएंगी। इसके अलावा कुछ और खबरें हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका के डीवा सर्विस के मुताबिक पाकिस्तानी मीडिया ने पीर के रोज़ कहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक बातचीत में अखबारी नुमाइंदों को बताया है कि अफ़गान हुकूमत का ये इसरार कि तालिबान उनसे ज़रूर बात करें अफ़गान अमल में बड़ी रुकावट डाल रहा है। अमरीका ने मुतनब्बे किया है कि दाइश की खुद ऐलान करदा खिलाफत का खात्मा ही दहशतगर्द ग्रुप से निमटने के लिए काफ़ी नहीं होगा। इसराइली जंगी तैयारों ने मंगल की सुबह गजा की पट्टी पर फ़ज़ाई हमले किए हैं और इसराइल के मिसाइल शिकन दिफाई निज़ाम के सरबराह ने कहा है कि उनका मुल्क पहली बार अमरीकी फ़ज़ाई हुदूद को इस्तेमाल करते हुए उस निज़ाम की पहली परवाज़ का तजर्बा करेगा जो ईरान के दूर मार मिसाइल हमले से यहूदी रियासत को महफूज रखने के लिए बनाया गया है। सदर ट्रंप की जानिब से पीर के रोज़ गोलान की पहाड़ियों को इसराइल का इलाका तस्लीम किए जाने का ऐलान अमरीका के दौरे पर आए हुए इसराइली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू के लिए इंतखाबात में फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रॉबर्ट मुलर की रिपोर्ट का खैर मक़दम किया है, जबकि डेमोक्रेट रहनुमाओं ने महकमा इंसाफ से मुतालबा किया है कि उन्हें रिपोर्ट का मुकम्मल मतन फराहम किया जाए। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील चंद लम्हे के बाद। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की सज़ा 6 हफ्तों के लिए मुअत्तल करते हुए तिब्बी बुनियादों पर उनकी ज़मानत पर रिहाई का हुक्म दिया है, लेकिन उनके बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी होगी। अदालत ने अपने फैसले में नवाज शरीफ को 50 लाख रुपए के ज़मानती मचल के जमा कराने का हुक्म देते हुए वाज़ेह किया है कि नवाज शरीफ की ज़मानत 6 हफ्तों के बाद खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगी और उन्हें जेल वापस जाना होगा। याद रहे कि एहतसाब अदालत ने अल अज़ीज़िया स्टील मिल्स रेफरेंस में नवाज शरीफ को 7 साल कैद की सज़ा सुनाई थी और वो ये सज़ा लाहौर की कोट लखपत जेल में काट रहे हैं। नवाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तिब्बी बुनियादों पर ज़मानत की दरख्वास्त दायर की थी, जिसे हाई कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया है। नवाज शरीफ की कोट लखपत जेल से रिहाई के बाद जो रिपोर्ट आएगी वो हम चंद लम्हे में आपके लिए पेश करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सिंध से मुबैना तौर पर अगवा होने वाली 2 हिंदू बहनों को वज़ारत इंसानी हुकूक की तहवील में देते हुए वफाक से वज़ीर आज़म के हुक्म पर की जाने वाली मामले की तहक़ीक़ात की रिपोर्ट तलब कर ली है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मनुल्लाह ने मंगल को दोनों बहनों की तरफ से दायर तहफ़्फ़ुज़ की दरख्वास्त की समाअत की। दोनों बहनों की तरफ से दायर दरख्वास्त में कहा गया था कि उन्होंने किसी जबर के बग़ैर इस्लाम कबूल करके अपनी पसंद की शादी की है और उन्हें अपनी मर्ज़ी की ज़िंदगी गुजारने की इजाज़त दी जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहत कारवानी भुट्टो ट्रेन मार्च मंगल को कराची से शुरू हो गया है। मार्च की मंजिल लाड़काना है और उसकी क़यादत चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी कर रहे हैं। मंगल को ट्रेन मार्च का आगाज़ कराची कैंट स्टेशन से हुआ, जहां कारकुनों की बड़ी तादाद ने बिलावल और उनके काफिले को अलविदा किया। ट्रेन मार्च के लिए पीपल्स पार्टी ने 10 बोगियों पर मुश्तमिल खुसूसी ट्रेन बुक करवाई है। वॉइस ऑफ अमेरिका की डीवा सर्विस के मुताबिक पाकिस्तानी मीडिया ने पीर के रोज़ कहा है
کہ وزیر اعظم عمران خان نے ایک بات چیت میں اخباری نمائندوں کو بتایا کہ افغان حکومت کے یہ اصرار کہ طالبان ان سے ضرور بات کریں افغان امن عمل میں بڑی رکاوٹ ڈال رہا ہے، اور یہ کہ افغانستان میں غیر جانبدارانہ انتخابات کے لیے ایک عبوری حکومت کی ضرورت ہے۔ افغانستان کے قومی سلامتی کے سابق مشیر اور صدارتی امیدوار محمد حنیف اتمار نے عمران خان کے افغانستان میں عبوری حکومت کے قیام کے بیان پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اسے افغانستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت قرار دیا ہے۔ امریکہ نے متنبہ کیا ہے کہ داعش کی خود اعلان کردہ خلافت کا خاتمہ ہی دہشت گرد گروپ سے نمٹنے کے لیے کافی نہیں ہوگا کہ اسے مکمل طور پر شکست دی جائے۔ واشنگٹن نے یہ پیغام ایک ایسے وقت میں دیا ہے جب وہ شام سے امریکی فوجوں کی اکثریت کو نکال رہا ہے۔ امریکی حمایت والی فورسز نے ہفتے کے روز داعش کی خلافت کے خلاف فتح کا اعلان کیا اور شمال مشرقی باغوس قصبے پر ان سینکڑوں جنگجوؤں کے خلاف فضائی حملے کرتے ہوئے جنہوں نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کیا تھا قصبے کو آزاد کروا لیا۔ باوجود کہ اتحاد کے متعدد عہدیداروں نے امید کا اظہار کیا ہے، شام کے لیے خصوصی نمائندے نے متنبہ کیا ہے کہ فتح سامنے نظر آ رہی ہے۔ جیمز فیری نے پیر کے روز اخباری نمائندوں سے کہا کہ یہ داعش کا خاتمہ نہیں ہے، یہ جاری رہے گا لیکن لڑائی کی دوسری قسم ہوگی۔ اسرائیلی جنگی طیاروں نے منگل کی صبح غزہ کی پٹی پر فضائی حملے کیے ہیں، جبکہ اسرائیلی فوج یہ خبریں دے رہی ہے کہ فلسطینی علاقے سے برابر راکٹ داغے جا رہے ہیں۔ پیر کے روز یہ کارروائی اس کے بعد شروع ہوئی تھی جب غزہ سے تل ابیب پر راکٹ داغا گیا تھا، جس سے ایک گھر کے 7 افراد زخمی ہو گئے تھے۔ یہ فضائی کارروائی دوسرے روز بھی جاری ہے، باوجود کہ فلسطینی عہدیداروں نے مصر کی ثالثی والی فائر بندی کا اعلان کیا ہے۔ پیر کی شام اسرائیلی فضائی حملوں نے غزہ کی پٹی میں درجنوں ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، جن میں عسکریت پسند گروپ حماس کے سربراہ کا دفتر بھی شامل ہے۔ اور اسرائیل کے میزائل شکن دفاعی نظام کے سربراہ نے کہا ہے کہ ان کا ملک پہلی بار امریکی فضائی حدود کو استعمال کرتے ہوئے اس نظام کی پہلی پرواز کا تجربہ کرے گا جو ایران کے دورمار میزائل حملے سے یہودی ریاست کو محفوظ رکھنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ اسرائیلی دفاعی نظام کے ڈائریکٹر موشے پٹیل نے اتوار کے روز واشنگٹن میں سالانہ ایپیک کانفرنس میں اس تجربے کے بارے میں بتایا۔ اسرائیل کا تیار کردہ ایرو 3 نظام دورمار میزائلوں کو تباہ کرنے کا جدید ترین نظام ہے۔ اور صدر ٹرمپ کی جانب سے پیر کے روز گولان کی پہاڑیوں کو اسرائیل کا علاقہ تسلیم کیے جانے کے اعلان کے بعد امریکہ کے دورے پر آئے ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے لیے انتخابات میں فائدہ مند ہونے کا اشارہ دیا جا رہا ہے۔ صدر ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں نیتن یاہو کی موجودگی میں گولان کو اسرائیل کا علاقہ تسلیم کیے جانے کے اعلان پر دستخط کیے۔ گولان کی پہاڑیوں کو اسرائیلی علاقہ تسلیم کرنے کا اعلان امریکہ کی اشروں پرانی پالیسی سے ایک ڈرامائی تبدیلی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے رابرٹ ملر کی رپورٹ کا خیر مقدم کیا ہے، جبکہ ڈیموکریٹ رہنماؤں نے محکمہ انصاف سے مطالبہ کیا ہے کہ انہیں رپورٹ کا مکمل متن فراہم کیا جائے۔ پیر کو وائٹ ہاؤس میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ رابرٹ ملر نے دیانتداری سے کام کیا ہے اور ان کی رپورٹ کا نتیجہ 100% وہی ہے جو ہونا چاہیے تھا۔ 2 سال تک جاری رہنے والی تحقیقات کے دوران یہ پہلا موقع ہے کہ صدر ٹرمپ نے رابرٹ ملر کی تعریف کی ہے۔ تحقیقات کے پورے عرصے کے دوران وہ ملر اور ان کی ٹیم کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے رہے ہیں۔ امریکی ایوان نمائندگان منگل کے روز اس بات پر رائے شماری کرے گا کہ کیا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس ویٹو کو منسوخ کیا جائے جس سے ملک کی جنوبی سرحد پر ان کے قومی ہنگامی اعلان کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اس ووٹنگ کو 2/3 اکثریت ملنے کا امکان ہے جو اس کی کامیابی کے لیے ضروری ہے۔ ٹرمپ نے فروری میں یہ اعلان کیا تھا اور کہا تھا کہ سرحدی سیکیورٹی اور انسانی بحران کے خاتمے کے لیے حکومتی منصوبوں سے انہیں $3.6 ارب کی رقم مختص کی جائے تاکہ امریکی میکسیکو سرحد پر دیوار تعمیر ہو سکے۔ امریکی ایوان نمائندگان میں ڈیموکریٹ قیادت اور سینٹ میں ریپبلکن اکثریت دونوں نے صدر ٹرمپ کے اس اعلان کو مسترد کر دیا تھا۔ ٹرمپ نے اسے ویٹو کر دیا جو سن 2017 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد سے ان کا پہلا ویٹو تھا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کا کہنا ہے کہ پیر کے روز متعدد علاقوں میں سیلابی پانیوں سے 20 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جبکہ ایرانی سوشل میڈیا نے ملک کے صدر اور مقامی حکام پر تنقید کی ہے کہ وہ اس تباہی سے صحیح طور پر نہیں نمٹ رہے ہیں۔
بحران سے نمٹنے والی ملکی تنظیم کے ایک ترجمان نے خبر رساں ادارے کو بتایا ہے کہ ایران کے تمام 31 صوبوں میں سیلاب آ گیا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارے یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔